बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हम आपको मरहला वार जो तरतीब है आपकी हज तैयारियों की और प्रोग्राम्स की उसके मुतालिक आगाह कर रहे हैं। हज की जो हज कैंप्स हैं वहाँ तक तो हमने आपको इन्फॉर्मेशन शेयर कर दी, मज़ीद भी करेंगे इस हवाले से जब इसकी अनाउंसमेंट मज़ीद होगी। अभी हम आपको फ़्लाइट के शेड्यूल के मुतालिक बताते हैं कि पहली फ़्लाइट कब जाएगी और इससे मुतालिक मज़ीद तफ़सीलात भी हैं, कौन कौन सी फ़्लाइट जाएंगी। आप हमारे साथ रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मुत्तले हम करते रहें और आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। बहुत शुक्रिया। अब चलते हैं तफ़सीलात की तरफ। जी, वज़ारत से हासिल की गई मालूमात के मुताबिक पाकिस्तान से पहली हज फ़्लाइट जो है वो यकम ज़िकात को जाएगी और यकम ज़िकात जो है वो कैलेंडर के मुताबिक 10 मई को आ रही है। तो पहली फ़्लाइट 10 मई 2024 को पाकिस्तान से हुज्जाज कराम को लेके जाएगी और जो आखिरी फ़्लाइट पाकिस्तान से जाएगी वो यकम ज़िलहज को जाएगी, जो कैलेंडर है उसके मुताबिक आ रही है 10 जून 2024 शमसी कैलेंडर के मुताबिक। तो अब जिन लोगों ने शॉर्ट हज पैकेज के तहत अप्लाई कर रखा है उनकी टाइमिंग जो है वो वज़ारत सेट करेगी कि कितने कौन सी फ़्लाइट से जाएंगे और हज के बाद कौन सी फ़्लाइट से वापस आएंगे। अमूमन ऐसा होता है कि जो शॉर्ट टर्म हज है जिसके लिए इन्होंने अप्लाई कर रखा है शॉर्ट टर्म के लिए, तो वो आखिरी फ़्लाइट्स में जाएंगे और आम तौर पर जो हुज्जाज कराम ओवरसीज़ हैं पाकिस्तान से बाहर से आएंगे वो भी आखिरी फ़्लाइट्स में जाएंगे। हम आपको थोड़ा सा ये भी बताते चलें कि हुज्जाज कराम इंशाअल्लाह ताला अपने हज की सआदत मुबारक हासिल करने के बाद वापसी जो है उनकी स्टार्ट हो जाएगी 20 जून 2024 से, जो कि एक माह तक जारी रहेगी और आखिरी फ़्लाइट्स जो हैं वो 21 जुलाई 2024 को वतन वापस पहुंचेंगी। ये तो हमने आपको तफसील बता दी उनके फ़्लाइट्स के जाने और आने की, पहली और आखिरी फ़्लाइट की, और आपको आपकी जो फ़्लाइट है उसका पता चलेगा जब ये फ़्लाइट शेड्यूल अनाउंस होगा। हम उसकी भी तमाम तर तफसील आपको बता देंगे और आपको ये भी तरीका बता देंगे कि आपने किस तरह से अपनी फ़्लाइट की टाइमिंग और शेड्यूल वगैरह चेक करना है। वज़ारत मज़हबी अमूर के तर्जुमान उमर भट्ट साहब का ये कहना है कि हम जो हैं वो रमज़ान मुबारक के मिड में या फिर ईद उल फ़ितर के फ़ौरन बाद शेड्यूल फ़्लाइट्स का अनाउंस कर देंगे और पाक हज ऐप में भी आप अपनी शेड्यूल अपना चेक कर सकेंगे, अपनी फ़्लाइट से मुतल्लिक़ तमाम तर डिटेल और वेबसाइट पर भी देख सकेंगे और हम भी आपको मुत्तले कर देंगे। इसके अलावा ये भी हम आपको बताते चलें कि पाकिस्तान से 4 एयरलाइंस जो है वो हुज्जाज कराम को लेकर मक्का मुकरमा और जद्दा एयरपोर्ट पर जाएंगी हुज्जाज कराम को लेकर, जिनमें PIA है, सऊदी एयरलाइन है, सिरीन है और एयर ब्लू है। लास्ट ईयर भी यही 4 एयरलाइंस जो है वो हुज्जाज कराम को लेकर मक्का मुकरमा जाने और जद्दा लेके जाने और वापस लेके आने का फ़रीज़ा इन्होंने सरअंजाम दिया था और इस मरतबा भी यही 4 एयरलाइंस अपने फ़राइज़ सरअंजाम देंगी। आपका नाम किस एयरलाइन में है ये शेड्यूल अनाउंस होने के बाद ही पता चलेगा। टोटल 124 फ़्लाइट्स जो हैं वो हुज्जाज कराम को लेके मक्का शरीफ और जद्दा शरीफ जाएंगी। हम आपको ये बता दें कि इनमें पाकिस्तान के 10 शहरों से ये फ़्लाइट जाएंगी, जिनमें इस्लामाबाद, कोयटा, सक्खर, रहीम यार ख़ान, सियालकोट और लाहौर, कराची और पेशावर शामिल हैं। लेकिन लास्ट ईयर और उससे एक साल पहले 2022-23 में पेशावर से अनाउंस तो किया गया, बाकी सारे काम यहाँ हाजी कैंप वगैरह थे, लेकिन कोई भी फ़्लाइट यहाँ से नहीं गई।
پشاور سے بلکہ پشاور کے اور خیبر پختونخوا کے تمام حجاج کرام جو تھے جنہوں نے پشاور کا لکھا ہوا تھا اپنے اپلیکیشن میں، وہ اسلام آباد کے ذریعے وہاں سعودی عرب پہنچے تھے۔ اور اسلام آباد میں روڈ ٹو مکہ کی سہولت تھی جو اس مرتبہ پہلی دفعہ کراچی سے بھی دی جا رہی ہے۔ روڈ ٹو مکہ کے مطابق جو حجاج کرام ہیں وہ امیگریشن پاکستان میں ہی کر لیں گے، ایئرپورٹ پر ہی امیگریشن کا سٹاف سعودی عرب کا موجود ہوتا ہے، اور وہ یہاں پر تمام ڈاکومنٹیشن کمپلیٹ کر کے تو جو انٹری کے حوالے سے ہے، سعودی عرب میں انٹری کے حوالے سے وہ کر لیتے ہیں، اور جب آپ وہاں ایئرپورٹ پر اترتے ہیں سعودی عرب میں تو ڈائریکٹلی آپ اپنے ہوٹل میں چلے جاتے ہیں۔ آپ کو وہاں امیگریشن کی جو ہے تکلیف برداشت نہیں کرنی پڑتی، جس میں 2 سے 3 گھنٹے بھی لگ جاتے ہیں چونکہ رش ہوتی ہے۔ اور باقی جو شہر ہیں وہاں سے تمام جو حجاج کرام ہیں ان میں سے کچھ مکہ شریف جائیں گے اور کچھ جدہ جائیں گے، اور ان کو امیگریشن وہاں سعودی عرب میں جا کر کروانی ہوگی۔ جی اب بات کر لیتے ہیں ویٹ کی، جو آپ نے کتنے کے جی کا وزن اپنے ساتھ لے کے جانے کی اجازت ہوگی مختلف ایئر لائنز میں۔ ایک بات تو کنفرم ہے کہ 7 کے جی ہینڈ کیری تمام چاروں ایئر لائنز میں الاؤ ہے، آپ لے کے جا سکتے ہیں، اور جو بیگز ہیں وہ 2 بیگ سے زیادہ بالکل بھی کوئی ایئر لائن آپ کو الاؤ نہیں کرتی ہے، اور ہم آپ کو اس کا الگ الگ ویٹ بھی بتاتے ہیں۔ پی آئی اے میں آپ 40 kgs تک لے کے جا سکتے ہیں، لیکن 2 بیگز بنانے ہوں گے، اور اگر ایک میں ہی لے کے جانا چاہ رہے ہیں تو 32 سے زیادہ kg ایک بیگ میں وزن نہ ہو، اور دوسرے میں پھر 8 کر لیں یا اس طرح۔ اور جو ہینڈ کیری ہے وہ الگ ہوگا، اور ہینڈ کیری کے ساتھ جو لیپ ٹاپ ہے وہ آپ لے کے جا سکتے ہیں، وہ فری ہے۔ جی اب سعودی ایئر لائن کی بات کرتے ہیں۔ سعودی ایئر لائن میں آپ ٹوٹل 32 kg لے کے جا سکتے ہیں، اور 23 kg کا 1 بیگ آپ کو بنانا ہوگا، یعنی 2 بیگز سے زیادہ الاؤ نہیں کریں گے، اور ایک ہینڈ کیری ہوگا۔ اور یہ تمام جو بیگز 1 یا 2 بیگز لے کے جانے ہیں، اگر 2 لے کے جانے ہیں تو جب ٹکٹنگ ہوتی ہے تو اس وقت جب بکنگ ہوتی ہے تو اس وقت ادارے کو چاہیے، وزارت کو، کہ سب لوگوں کے لیے 2 بیگز الاؤ کریں، اگرچہ وہ خود 30 kg کا ایک بیگ دیں گے، لیکن جو ہیں اس کو ٹکٹس میں یہ مینشن کریں کہ 2 بیگز لے کے جا سکتے ہیں۔ جی اب ایئر بلو کی بات کرتے ہیں۔ اس میں آپ جو ہیں 32 kg میکسیمم کا 1 بیگ بنا سکتے ہیں، یا پھر جو ایئر بلو ہے وہ 32 kg کا 1 بیگ الاؤ کرتا ہے، اور ہینڈ کیریز ان کے علاوہ ہیں۔ اب ہم آپ کو بتاتے ہیں سیرین کا۔ یہاں بھی 40 kg کے بیگ 2 آپ لے کے جا سکتے ہیں، لیکن ایک بیگ جو ہے وہ مطلب اس کو ڈیوائڈ کر لے 2 بیگز میں اپنے سامان کو۔ اور یہ بھی اس میں سہولت ہے تمام ایئر لائنز میں کہ جتنے ٹکٹس آپ نے لیے ہیں وہ ہر بندہ اپنا الگ الگ سامان ان کے نام پہ جا سکتا ہے، یعنی اگر بچے آپ کے ساتھ ہیں تو ان کے ٹکٹ پہ بھی آپ سامان رکھ سکتے ہیں۔ تو پریشانی کی بات نہیں ہے۔ کچھ ساتھیوں نے ہمیں کہا کہ ہمارے ساتھ بچے بھی ہیں تو اتنا کیسے ہم مینیج کریں گے، اور شاپنگ بھی کرنی ہے، خواتین اسپیشلی پوچھا، تو اس میں یہ ہے کہ آپ کے ساتھ فرض کریں بچے ہیں تو بچوں کا الگ ٹکٹ ہے، اور ان کا بھی اسی طرح سامان ہے۔ جس طرح آپ لے کے جا سکتے ہیں، آپ اگر فرض کریں 40 kg لے کے جا سکتے ہیں، تو بچے جو تھوڑے بڑے ہیں، جو شیرخوار بچے نہیں ہیں، دودھ پیتے، ان کے علاوہ جو تھوڑے بڑے بچے ہیں جن کا آپ نے فل پیمنٹ کی ہوئی ہے، ان کا ٹکٹ الگ سے ہے، لہٰذا وہ ان کا سامان بھی الگ سے اتنے ہی kg کا جا سکے گا۔ اس لیے بچوں جا رہے ہیں تو ان کے سامان کے لیے آپ پریشان نہ ہوں۔ اور یہ صورتحال ہے۔ اس کے بعد جو بھی چینجز وغیرہ آئیں گے ہم آپ کو اپ ٹو ڈیٹ کرتے رہیں گے، اور یہ ایئر لائنز کے حوالے سے تمام تر تفصیل تھی جو ہم نے آپ کے گوش گزار کی۔ ہمیں دعا میں یاد رکھیے گا۔ اس مبارک سفر پر لمحہ لمحہ اللہ تعالیٰ آپ کے مددگار اور حامی و ناصر ہوں۔